अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद इरफान शाह। न्यूज़ ग्लोब के स्टूडियो अवामी बैठक में आज हम जिस टॉपिक पर बातचीत करेंगे वो बहुत इम्पोर्टेंट है। अवामी खिदमत के दावेदार जीते हुए एमएनए और हारे हुए एमएनए और एमपीए इलेक्शन जीतने से पहले वादे और दावे करते हैं। एनए 148 एक अहम हलका है जहां मसाइल ही मसाइल है। आज हमारे स्टूडियो में मेहमान जो मौजूद हैं उनका भी तारुफ कराता चलूं। मेरे साथ मौजूद हैं वसीम रियाज भुट्टा साहब, जो कि है मेंबर डिजिटल पीपल्स पार्टी पंजाब हैं, जो इलाके में सियासी समाजी तौर पर बहुत मोहतरक है। इनके साथ तशरीफ रखते हैं नासिर अब्बास वैस साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं मोहम्मद सर बुलंद साहब, जो सदर है यंग अलाइंस मूवमेंट्स मुल्तान के। बहुत शुक्रिया तीनों मौजूद मेहमानों का। मैं सबसे पहले आगाज करूंगा वसीम रियाज भुट्टा साहब से। भुट्टा साहब, बताइएगा कि बीजेडीयू मुल्तान हल्का एनए 148 में है, इसके लिए कोई काम अली कासिम गिलानी साहब ने किया? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने एक बड़ा ही अहम टॉपिक के ऊपर आपने ये जो प्रोग्राम है वो अरेंज किया है। और जो आपका जो क्वेश्चन है वो भी बड़ा वैलिड है कि जो बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी है इस खित्ते की सराइकी वसेब की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, जिसमें हज़ारों की तादाद में तलबा और तालबात यहाँ मौजूद हैं। और ये सिर्फ जो यूनिवर्सिटी है ना सिर्फ ये पूरे खित्ते की नुमाइंदगी करती है, बल्कि ये हमारे हल्का NA 148 और जो सूबाई हल्का है PP 213, जहां से चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मखदूम सैयद अली हैदर गिलानी साहब MPA हैं, वो भी यहाँ से मुंतखब हुए हैं। तो अगर इस यूनिवर्सिटी की खिदमात के तौर पर बात की जाए तो इस यूनिवर्सिटी की तज़ीन और आराइश में गिलानी खानदान ने अपना खून पसीना निछावर किया है। मैं फॉर एग्जांपल अगर मैं माजी के मनसूबा जात गिनवाऊं, गिलानी लॉ कॉलेज है वो जनाब सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब ने बनवाया। एग्रीकल्चर कॉलेज जो था, अगर वहां पर जाएं और वहां पर आप वहां पर तख्ती देखें तो वहां भी सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब का नाम नस्ब है। अगर आप जिना ऑडिटोरियम की बात करें, क्योंकि इस खित्ते में कोई बड़ा ऑडिटोरियम नहीं था, तो यूसुफ रजा गिलानी साहब ने वो ऑडिटोरियम भी दिया। उसके बाद हम जो बॉयज के लिए और गर्ल्स के लिए जो हॉस्टल्स की जो फैसिलिटी थी वो नहीं थी, कम थी, तो वो भी उन्होंने किया। इसके अलावा बहुत से और भी 1 अरब की स्कॉलरशिप थी। ये तो हमने माजी में काम किया है। और ये नहीं है कि हमारा जो तसलसल जो था वो टूटा है। रिसेंटली यूनिवर्सिटी को उसकी टेरिटोरियल इश्यूज थे कि उसकी जो टेरिटरी है वो पूरे पंजाब में नहीं थी, तो हमारे जो वहां से MPA हैं और रिसेंटली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर हैं पंजाब के अंदर, उन्होंने इसके ऊपर बड़े दबंग तरीके से असेंबली के अंदर आवाज उठाई, वहां पर लेजिस्लेशन करवाई और जो यूनिवर्सिटी की जो टेरिटरी थी उसको पूरे पंजाब तक जो है वो मंजूर करवाया। उसका फायदा ये हो रहा है कि अब इस यूनिवर्सिटी का कैंपस पूरे पंजाब में किसी भी जगह पर बन सकता है। उससे जो है यूनिवर्सिटी के जो फाइनेंशियल इश्यूज हैं वो भी सोल्व होंगे और हमारी जो यूनिवर्सिटी है उसका जो एक वकार है और जो एक तालीमी मयार है वो भी मजीद बढ़ेगा। ये एक मैंने काम बताया। उसके अलावा जो यूनिवर्सिटी के जो तलबा हैं उनकी स्कॉलरशिप्स के लिए फेलोशिप प्रोग्राम के ऊपर भी काम किया जा रहा है। हम डिफरेंट कंट्रीज के साथ हम काम कर रहे हैं। तीसरे नंबर पर हमने जो बड़ा एक अहम काम किया है वो ये है कि यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन के लिए बड़ी हमने आवाज उठाई जनाब अली हैदर गिलानी साहब ने, और जो रेगुलर नहीं थे उसके ऊपर हमने उनको रेगुलर करवाया। एज ए मेंबर ऑफ सिंडिकेट मखदूम सैयद अली हैदर गिलानी साहब और मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली अली कासिम गिलानी इस यूनिवर्सिटी की बहाली के लिए बहुत काम कर रहे हैं। वक्तन फवक्तन वो वाइस चांसलर जो हैं उनसे मिलते रहते हैं और जो तलबा के जो मसाइल हैं उस पर वो बड़े बेहतरीन तरीके से काम करते हैं। जी, ये थे भुट्टा साहब। इनके साथ तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नासिर अब्बास वैस साहब। नासिर भाई, बताइएगा कि सराइकी सूबे के क़याम में कौन रुकावट है? चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट बने। चेयरमैन सेनेट जो बने हैं इनसे कोई फायदा हुआ? इस पर थोड़ी सी आप रोशनी डालें। जी बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने एक खूबसूरत प्रोग्राम का इनेकाद किया और हमें यहाँ पर अपना इज़हार ख्याल का मौका फराहम किया।
سب سے پہلے سر آپ نے بات کی مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کی، مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کی بطور چیئرمین سینٹ. سر چیئرمین سینٹ کا جو عہدہ ہے وہ ایک آئینی عہدہ ہے، اور آئینی عہدے کے لیے جس فورم میں، جس پلیٹ فارم پہ اور جس حد تک ہم آواز اٹھا سکتے ہیں صوبے کے قیام کی، ٹھیک ہے. آپ نے سر ابھی ایک تو میں اس چیز سے اعتراض کرتا ہوں ہمیشہ، جب بھی ہمارے اسرائیل کی صوبے کے قیام کی بات ہوتی ہے تو اسے جنوبی پنجاب کا نام دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہ ہماری اسرائیل کی قوم جو ہے یہ ہماری اپنی ایک پہچان ہے، تو ہم اپنی پہچان حاصل کرنے کے لیے تو ہمارے صوبے کا نام جو ہے وہ بھی اسرائیل کی صوبہ ہی ہونا چاہیے، جنوبی پنجاب نہیں ہونا چاہیے. سب سے پہلی بات. اور اسرائیل کی صوبے کے قیام کے لیے مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب نے بطور وزیر اعظم 2008-2013 جو انہوں نے انیشیٹو لیا، آج تک پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاسی لیڈر یا وزیر اعظم نے اتنا سیریس ہو گیا صوبے کے قیام کے لیے ایسی نہ کوئی قراردادیں منظور کروائیں، نہ کوئی ایسا مدعا اسمبلی میں، سینٹ میں، ہر جگہ مطلب انہوں نے اٹھایا اور اس کے قیام کے لیے کوششیں کی. آج تک وہ کوشش کر رہے ہیں جس حد تک جو ممکن ہو سکتی ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد مخدوم سید یوسف رضا گیلانی اور پاکستان پیپلز پارٹی ہی یہ صوبہ بنائے گی اور بہت جلد انشاءاللہ یہ صوبہ بن جائے گا. دوسرا سر بطور چیئرمین سینٹ مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب اس ٹائم ملتان کے اندر کیڈٹ کالج کے قیام کے لیے کوشش کر رہے ہیں، بہت جلد جو ہمیں وہ بھی سرپرائز مل سکتا ہے. اس کے علاوہ سر ایک صنعتی ایریا، صنعتی زون کہہ سکتے ہیں ہم، اس کے قیام کے لیے بھی کوششیں جاری ہیں بطور چیئرمین سینٹ جو سید یوسف رضا گیلانی صاحب کر رہے ہیں. اس کے علاوہ سر ماضی میں آپ چلے جائیں، ایئرپورٹ دیکھ لیں آپ، ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ، تو یہ ایک اتنا بڑا پروجیکٹ ہے، اتنا بڑا منصوبہ ہے کہ میں پہلے بھی کافی دفعہ یہ اپنی پوڈ کاسٹ کے دوران بول چکا ہوں اس کے بارے میں، اور یہ ہر بندے کو معلوم بھی ہے، تو لہٰذا میں مطلب یہ والی وہ چیزیں ہیں کہ ویسے میں ماضی پہ نظر دوڑا رہا ہوں. یہ میں ایئرپورٹ آ گیا، اس کے علاوہ یہ فلائی اوورز آ گئے، سڑکیں آ گئی، پورے ملتان کا آپ دیکھ لیں انفراسٹرکچر انہوں نے بدل کے رکھ دیا. اس کے علاوہ سڑکیں آ گئیں، اس کے علاوہ یہ ہیڈ محمد والا پل دیکھ لیں. یہ ہیڈ محمد والا پل جو ہے یہ لوگوں کو بظاہر نظر آتا ہے کہ یہ ملتان کا پروجیکٹ ہے یا 2 سے 3 اضلاع کا پروجیکٹ ہے. سر بیسیکلی اگر آپ غور و فکر کریں تو یہ جو ہیڈ محمد والا پل ہے یہ 3 صوبوں کا پروجیکٹ ہے، یہ صرف پنجاب کا بھی پروجیکٹ نہیں ہے، اس سے 3 صوبوں کی عوام کو فائدہ حاصل ہوا ہے. اس کے علاوہ نوکریاں دیکھ لیں، روزگار دیکھ لیں، ریکارڈ، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ مطلب ہر لحاظ سے اس کے علاوہ ہم مطلب جتنا بولتے جائیں تو سید یوسف رضا گیلانی صاحب کے بارے میں پہلے بھی ایک لفظ اور استعمال کرتا ہوتا ہوں کہ وہ محسن ملتان، فخر سرائیکی خطہ تو ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ اس جدید ملتان کے بانی ہیں. یہ جو آج ہمارا ملتان پاکستان کے بڑے شہروں میں شمار ہو رہا ہے تو تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی کہ اس کا کریڈٹ صرف اور صرف مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کی ذات کو جاتا ہے. تو آپ کچھ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی ایسی جماعت یا کوئی ایسے لوگ ہیں جو اس میں شامل ہیں جو صوبہ بننے نہیں دے رہے؟ آپ کچھ سمجھتے ہیں کچھ ایسی جماعت ایسے لوگ ہیں، ایسی رکاوٹ ہے؟ جی بالکل سر ایسا ہی ہے. اگر یہ رکاوٹیں نہ ہوتی تو میرے خیال میں بہت پہلے کا ہمارا یہ اسرائیلی صوبہ بن گیا ہوتا، لیکن بہت پہلے کی میں بات نہیں کرتا، نہ بھی بنا ہوتا تو 2008 میں جو ہمارے پاس ایک موقع تھا اس دوران یہ ہمارا صوبہ بن چکا ہوتا. 2008 میں اگر کچھ آئینی لحاظ سے دیکھا جائے یا کچھ شکیں تھیں، قرارداد کچھ بھی جو رہتا تھا چیزیں تو وہ 2013 سے 18 کے دوران ہو جانی چاہیے تھی فلفل، جو کہ پیچھے ہو گیا تھا. لیکن وہ رکاوٹ شروع سے ہے کہ ایک تخت ہے ہمارا پنجاب کے اندر جسے ہم تخت لاہور بھی کہتے ہیں، تو وہ کبھی بھی نہ یہ ماضی میں چاہتا تھا، نہ وہ اب چاہتا ہے، اور نہ وہ فیوچر میں چاہے گا. ہمیں یہ ہمارا حق ان سے چھیننا پڑے گا، کیونکہ مانگنا جتنا ہم نے مانگنا تھا ہم نے مانگ لیا، ہم مانگ رہے ہیں، مانگتے رہیں گے، لیکن ہمیں نہیں لگتا جب تک کہ ہم اپنا حق چھینیں گے نہیں ہمیں ہمارا یہ حق ملے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چیئرمین سینٹ اس وقت یوسف رضا گیلانی صاحب ہے، تو قائم مقام صدر بھی ہے اس وقت، تو ان کی موجودگی میں کوئی صوبے کا قیام عمل میں لایا جا سکتا ہے یا ہو سکتا ہے؟ جی بالکل لایا سکتا ہے. میں پہلے آپ کو عرض کر چکا ہوں سر، یہ جو چیئرمین سینٹ کا عہدہ ہے یہ آئینی عہدہ ہے، یہ انتظامی عہدہ نہیں ہے سر. یہ جو معاملات ہوتے ہیں یہ سر یہ صوبے کے قیام کے، اس میں دونوں کی موجودگی، دونوں کی مشاورت آئینی بھی اور انتظامی بھی ضروری ہوتی ہے. تو آئینی حد تک مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب جتنی کوشش کر سکتے تھے میں عرض کر چکا ہوں وہ کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ان کی کوششیں رنگ لائیں گی. ہم مایوس نہیں ہیں، ہمیں بہت امیدیں ہیں. ملتان کی عوام کو پہلے بھی جو امیدیں تھی وہ مخدوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب سے ہی تھی، کیونکہ ملتان کے لیے اگر کچھ عملی طور پہ کسی نے کیا ہے تو وہ مخدوم سید یوسف رضا گیلانی ہی ہے اور گیلانی خاندان ہی ہے. آگے ان کے بیٹے بھی انہی کے نقش قدم پر رواں دواں ہیں. تو اب بھی اگر ملتان کے لیے کوئی ایسا عمل ہوگا تو وہ گیلانی خاندان کی
सरबराही में ही होगा, सरपरस्ती में ही होगा, और सूबे के क्याम के लिए भी हम सर बिल्कुल उम्मीद है मखदूम से